बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आली चैनल इंडिया पे आज ईद गदीर की अज़मत क्या है, इसके ऊपर इनकलाब आली जनाब मौलाना अब्बास शाद नकवी साहब का बयान। हज़रात नाज़रीन किराम, ईद गदीर के इस अज़ीम और इसी ईद अकबर के मौके के ऊपर मैं आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में अली चैनल इंडिया की जानिब से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और जैसा कि सवाल किया गया है कि इस ईद गदीर की अहमियत और ईद गदीर की अज़मत क्या है, तो देखिए, ईद गदीर की अहमियत ये है कि हमारे आपके आठवें इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़रमाया कि जब क़यामत का दिन आएगा और क़यामत का रोज़ आएगा तो 4 दिन ऐसे हैं कि जिनको दुल्हन की तरह से आरास्ता करके मैदान क़यामत में पेश किया जाएगा। जिस तरह से तमाम मखलूक, तमाम इंसान रोज़ महशर अपने अपने इमाम के साथ मैदान क़यामत में बुलाए जाएंगे, इमाम फरमा रहे हैं कि उसी तरह से 4 रोज़ 4 दिन ऐसे होंगे जिनको मैदान क़यामत में पेश किया जाएगा और वो दुल्हन की तरह से आरास्ता होंगे, डेकोरेटेड होंगे, सर से पाँव तक वो जिस शक्ल में भी आएंगे उनको आरास्ता करके लाया जाएगा। उन 4 रोज़ों में, 4 दिनों में, एक ईद उल फित्र का दिन होगा, एक ईद कुर्बान का दिन होगा और एक रोज़े जुमा होगा और एक ईद गदीर होगी। यानी ये 4 ईदें, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा और रोज़े जुमा और ईद गदीर को दुल्हन की तरह से सजाया जाएगा। और आठवें इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, और इन 4 ईदों में भी सबसे ज़्यादा रोशन और सबसे ज़्यादा मुनव्वर और सबसे ज़्यादा बाज़ीनत और सबसे बाअज़मत दिन ईद गदीर का दिन होगा। इसलिए कि ईद गदीर ईद अकबर है, ईद गदीर ईद अहले बैत है। इस ईद की इतनी अहमियत है कि आलम अरवाही में अल्लाह ने तमाम अम्बिया से मौलाए कायनात जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलायत का इकरार लिया था। और फिर मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत के ऐलान के लिए जब पैगम्बर अपने हज आखिर से वापस लौट रहे थे तो मैदान गदीर में, जिसको मकाम खुम कहते हैं, वहाँ सूरह मायदा की आयत नाजिल हुई कि मेरे रसूल, आप वो हुक्म पहुँचा दीजिए जो आपके रब की तरफ से आप पे नाजिल किया जा चुका है। तो जैसे ही सूरह मायदा की आयत नाजिल हुई, पैगम्बर इस्लाम ने तमाम हाजियों को जो आगे चले गए थे उनको पीछे बुलाया, जो पीछे रह गए थे उनको आगे बुलाया और उस मैदान में कजावों का मेंबर बनाया। मेंबर पर जाने के बाद एक तवील खुतबा फरमाया और ख़ुतबे के इख्तिताम में मौलाए मुत्तक़ियान को अपने हाथों पर बुलंद किया और फरमाया कि अल्लाह मौलाया, अल्लाह मेरा मौला है, व अना मौलल मोमिनीन, मैं मोमिनीन का मौला हूँ, अला मन कुन तो मौला हो फ़हाज़ अलीउल मौला, आगाह हो जाओ कि जिसका जिसका मैं मौला हूँ उसके उसके ये अली मौला हैं। उसके बाद नबी ने दुआ के लिए हाथ बुलंद किए। नबी के मेंबर से उतरने के बाद हस्सान ने पैगम्बर इस्लाम से इजाज़त चाही, पैगम्बर ने उनको इजाज़त दी। उन्होंने मौला अली की शान में कसीदा पढ़ा। पैगम्बर इस्लाम ने उसी मैदान में खेमे नस्ब करवाए। 3 दिन तक खेमे लगे रहे। एक गुलाबी रंग का खेमा था जिसके बीच में मौलूद काबा तशरीफ़ फरमा थे, मौला अली उसमें बैठे थे और उसमें एक दाखिले का दरवाज़ा था और एक खारजे का दरवाज़ा था। तमाम असहाब व अज़वाज जो मैदान गदीर में मौजूद थे वो बारी बारी मौलाए कायनात के हाथ पर बैत करते थे, उनको विलायत की मुबारकबाद पेश करते थे। उसके बाद जब 3 दिन गुज़र गए तो पैगम्बर ने फिर मजमे को एक और हुक्म दिया और वो हुक्म ये दिया कि जो यहाँ हाज़िर हैं उन पर वाजिब है कि इस ख़बर को वो गायब तक पहुँचा दें। देखिए, पैगम्बर इस्लाम का ये ऐलान भी बहुत अहम है, ये हुक्म भी बहुत अहम है कि पैगम्बर ने हुक्म दिया कि हाज़रीन पर वाजिब है कि वो गायबीन तक ये ख़बर पहुँचाएँ। इसका मतलब मौला अली की विलायत उस खुशबू का नाम है जिसको सिर्फ़ अपने सीने के गुलशन में महदूद नहीं करना चाहिए बल्कि दुनिया के कोने कोने तक पहुँचाना चाहिए। पैगम्बर का ये हुक्म है कि हर शख्स के लिए लाजिम है कि जहाँ वो ख़ुद मौलाए कायनात जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह का वली मान रहा है, वहीं दूसरों तक भी मैदान गदीर की ऐलान विलायत की ख़बर पहुँचाए। चुनांचे पैगम्बर के इस हुक्म को मद्देनज़र रखते हुए हमारे आबा व अजदाद ने, हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे उलमा ने, हमारे फ़ुक़हा ने उसी ऐलान गदीर के बाद से लेके आज तक मुसलसल जब जब ये ईद गदीर आई है तब तक ऐलान विलायत का एहतमाम किया, जश्न गदीर का एहतमाम किया। इस वक्त भी हम पर चरागा करें, सुर्ख रंग का परचम लगाएं ताकि देखने वालों को मालूम हो कि आज ही का दिन वो था कि जब नबी ने फरमाया था कि मन कुन तो मौला हो फ़हाज़ अलीउल मौला। इसलिए कि इस ईद की बहुत अज़मत है, बहुत अहमियत है। चुनांचे हदीसों में है कि इस दिन मोमिनीन को खाना खिलाना सवाब है,
مومنین کی عیادت کرنا ثواب ہے، غریبوں کی مدد کرنا ثواب ہے، خوشبو لگانا ثواب ہے، اچھے کپڑے پہننا ثواب ہے، یہاں تک کہ صیغہ اخوت جاری کیا جاتا ہے، یعنی مومنین ایک دوسرے کو اپنا بھائی بناتے ہیں، اس میں بھی بے حد ثواب ہے، روزہ رکھنا ثواب ہے۔ لہٰذا اس عید غدیر کو کسی بھی عالم میں آپ مخفی نہ رکھیں۔ ہاں، ہدایات کی وجہ سے جس طرح سے آپ گھر میں رہتے ہیں لیکن نماز ترک نہیں کرتے، آپ گھر میں رہتے ہیں مگر اعمال صالحہ کو ترک نہیں کرتے، اسی طرح سے آپ گھر میں رہتے ہوئے مولا کائنات کی ولایت کے اعلان کو ہرگز ترک نہ کریں، بلکہ چراغاں کے ذریعے اپنے گھروں میں بتیاں لگا کے، موم بتیاں روشن کر کے، خوشبو لگا کے اس مولا کائنات کی ولایت کی خوشبو کو دوسروں تک پہنچائیں، اس لیے کہ ملت مسلمہ میں ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو غیر شیعہ ہیں، ان کو عید غدیر کی خبر تک نہیں ہے۔ دیکھیے، عوام کی غلطی نہیں ہے، ان کے علماء کی غلطی ہے کہ تمام اہل سنت کی کتابوں میں واقع غدیر موجود ہے۔ ہر عالم اہل سنت اس بات کا، اگر پڑھا لکھا عالم ہے تو اس بات کا اقرار کرے گا کہ خود ان کی کتابوں میں عید غدیر کا واقعہ موجود ہے۔ چنانچہ بہت بڑے عالم ہیں علامہ جلال الدین سیوطی، انہوں نے اپنی کتاب در منصور میں تفسیر میں لکھا ہے، امام فخر الدین رازی نے تفسیر میں لکھا ہے، نہ جانے کتنے علماء اہل سنت میں جو اہل حدیث علماء ہیں انہوں نے بھی اپنی کتابوں میں لکھا ہے، یہاں تک لکھا ہے کہ سورہ مائدہ کی یہ آیت جس کی میں نے ابھی تلاوت کی یہ بھی غدیر میں نازل ہوئی، اور اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج ہم نے اپنے دین کو مکمل کر دیا، یہ آیت بھی غدیر میں نازل ہوئی ہے۔ اور اتنی آیات غدیر میں نازل ہوئیں، اتنا اہتمام غدیر میں نازل ہوا کہ اس کو عید غدیر قرار دیا گیا ہے۔ بس میں آخری بات یہ عرض کروں گا کہ ملت مسلمہ کے دماغ میں ہے کہ عیدیں تو صرف دو ہوتی ہیں، ایک عید الفطر ہے، ایک عید قرباں ہے، زیادہ روز جمعہ کو بھی لوگ عید مانتے ہیں۔ یہ غدیر کو عید کیوں کہا جاتا ہے؟ تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ قرآن پڑھیے تو وہ سورہ مائدہ، جس سورہ مائدہ میں آیہ ولایت موجود ہے، آیہ غدیر موجود ہے، اسی سورہ مائدہ میں حضرت عیسیٰ جو اللہ کے معصوم نبی تھے، جو روح اللہ تھے، جو کلمۃ اللہ تھے، ان کی دعا بھی موجود ہے۔ وہ دعا یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، جناب عیسیٰ کی دعا ہے کہ اے اللہ ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل کر دے، مائدہ دسترخوان کو کہتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ نے دعا کی کہ اللہ ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل کر دے۔ اب میں چیلنج دے رہا ہوں کہ قرآن میں سورہ مائدہ کی آیت یہیں پر ختم نہیں ہوئی ہے، اس کے آگے جناب عیسیٰ نے کہا کہ اللہ ہم پر آسمان سے دسترخوان بھیج اور اس دن کو ہمارے لیے عید کا دن قرار دیں۔ دیکھیے، حضرت عیسیٰ نے خالی دسترخوان کی دعا نہیں مانگی ہے، یہ دعا مانگی ہے کہ جس دن دسترخوان نازل ہو اس دن کو عید کا دن قرار دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آسمانی دسترخوان اللہ کی ایک خاص نعمت ہے۔ حضرت عیسیٰ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ جس دن آسمان سے کوئی خاص نعمت نازل ہو تو وہ دن بھی عید کا دن ہوتا ہے۔ اب ملت مسلمہ فیصلہ کرے کہ کھانا بڑی نعمت ہے یا مولا علی کی ولایت بڑی نعمت ہے۔ احادیث میں ہے کہ قرآن میں جو ارشاد ہو رہا ہے جگہ جگہ کہ روز محشر تم سے نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، تو کھانے پینے کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، مولا علی کی ولایت سب سے بڑی نعمت ہے، اس نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ چنانچہ جناب عیسیٰ کے لیے جس دن آسمان سے مائدہ نازل ہوا اس دن کو عید کا دن قرار دیا گیا، جس دن مولا علی کی ولایت کا حکم نازل ہوا اسے عید غدیر کہتے ہیں، وہ بھی عید کا دن ہے۔ اسی دن دین مکمل ہوا ہے، اسی دن کفر مایوس ہوا ہے، اسی دن اللہ اسلام سے راضی ہوا ہے۔ لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے دین کو بھی مکمل کر دے، اللہ آپ سے بھی راضی ہو جائے، تو عید غدیر کا اہتمام کیجئے، اپنے گھروں میں چراغاں کیجئے، مومنین کو مبارکباد پیش کیجئے۔ ہرگز مولا علی کی ولایت کے دامن سے اپنے دامن کو بالکل ترک نہ کیجئے، اس سے جدا ہونے کی کوشش نہ کیجئے، اس لیے کہ ہمارا ماضی علی ہے، ہمارا حال علی ہے، ہمارا مستقبل علی ہے۔ ہم آپ جو پہچانے گئے ہیں تو دولت سے نہیں پہچانے گئے، حکومت سے نہیں پہچانے گئے، ہم مولا علی کی ولایت سے پہچانے گئے ہیں۔ اور خاص کر کے ایک عمل، ایک تو نماز عید غدیر ہے وہ آپ گھر میں پڑھ سکتے ہیں، اور دوسرے ایک عمل یہ ہے کہ عید غدیر کے دن جب آپ فون کے ذریعے یا جس طریقے سے بھی اگر کسی مومن سے ملیے تو مومن ایک دوسرے سے یہ ایک جملہ ضرور کہیں،
جس طرح سے ماہ محرم میں جب روز عاشورہ آتا ہے تو حکم یہ ہے کہ اس دن امام حسین کے قاتلوں پہ زیادہ زیادہ لعنت پڑھو، اللہم لعن قتلۃ الحسین و اصحابہ اولادہ ہی کہو۔ ویسے ہی عید غدیر کے دن حکم ہے کہ زیادہ زیادہ یہ جملہ کہو کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام، یعنی شکر ہے اس خدا کا کہ جس نے ہم کو مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام کی ولایت سے متمسک کیا۔ دعا کیجئے کہ اس دنیا میں بھی ہم اسی ولایت کے جادے پر قائم رہیں، اور مرتے مرتے جب دنیا سے جائیں تو ہماری آنکھوں میں مولا حسین کے غم کا آنسو ہو، ہماری زبان پر ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ۔ والسلام، خدا حافظ۔